जिस तरह पूरी कोशिश से तुम अपने गुनाह को छुपाते हो, इसी तरह अपनी नेकियां भी छुपाने की कोशिश करो। अपनी ज़बान को सलाम का आदी बना लो, इससे दोस्त बढ़ते हैं और दुश्मन कम होते हैं। सोचों के बदलने से निकलता है नया दिन, सूरज के चमकने को सवेरा नहीं कहते। तारीफ के मोहताज लोग तनकीद से हौसला हार जाते हैं, वह अपने काम में दिलचस्पी छोड़ देते हैं। और अलमिया ये भी है कि आजकल पढ़ाई सिर्फ अच्छा नौकर बनने के लिए की जाती है, ना कि अच्छा इंसान बनने के लिए। ए अमीर दुनिया, ये जो तुझे झुककर सलाम करते हैं, ये फ़कत तेरे पैसे का एहतराम करते हैं। एक बात याद रखो कि माफ़ कर देने वाला माफ़ कर दिया जाता है। कचरे में फेंकी गई रोटियां यही बयान करती हैं कि इंसान पेट भरते ही अपनी हैसियत और अपने रब को भूल जाता है। सच्ची इज्जत और ऊंचा मकाम सिर्फ अच्छे काम से हासिल होता है। जुल्म की रात कितनी ही तवील हो, इंसाफ की सुबह ज़रूर होती है। चेहरे पर कभी यकीन ना करना, क्योंकि चेहरे से बड़ा कोई नकाब नहीं। गुस्से के वक्त बर्दाश्त का एक लम्हा तुम्हें 1000 दफ़ा शर्मिंदा होने से बचा सकता है। अपने अंदर की गंदगी को दूसरों में तलाश करने को शक कहते हैं। छोटी छोटी बातें बड़े बड़े रिश्तों में ऐसे बदगुमानी के सुराख कर देती है कि इंसान सारी उम्र उन सुराखों में वजाहतों की ईंटें लगाकर भी अपने खूबसूरत रिश्ते को नहीं बचा सकता। और आजमाइश तो फिर मनपसंद चीज से ही शुरू होती है। वालिदैन की दी गई आज़ादी आपके पास एक अमानत है, उसमें कभी खयानत ना कीजिएगा। खौफ खुदा रखते हुए दुकान में बैठकर तिजारत करना दीन है, और लोगों को दिखाने के लिए मस्जिद में बैठकर इबादत करना दुनियादारी है। दोस्त कमज़ोर हो जाए तो दुश्मन खुद ब खुद ताकतवर हो जाता है। आपका बेहतरीन उस्ताद आपकी आखिरी गलती है। मुस्कुराहट एक दुआ है और एक तोहफा है, इसे लिया कीजिए और दिया कीजिए। दौलत से कभी खरीद न सका कोई इंसान की मोहब्बत, ज़बान के नरम लहजे से इंसान बिका करते हैं। जिन लोगों की तन्हाइयाँ पाक होती है, उन लोगों की दुआएं कभी रद्द नहीं होती। सिर्फ अपने आप को साफ रखना निस्फ ईमान नहीं, अपनी सोचों और दिल को भी साफ रखना चाहिए। एक आह भी लग जाती है, तुम बद्दुआ की बात करते हो। हया की सीढ़ी से अगर औरत का पांव फिसल जाए तो पूरा घराना मुंह के बल गिरता है। घर बड़ा हो या छोटा, मिठास ना हो तो इंसान क्या, चींटियां भी नहीं आती। अनपढ़ होना कोई शर्म की बात नहीं है, सीखने की कोशिश ना करना शर्म की बात है। खुशबू लगाने से पहले ये भी सोच लेना चाहिए कि कहीं हमारे किरदार से तो बदबू नहीं आ रही। अगर घर में 3 वक्त का खाना बन रहा है, मेहमान भूखा नहीं जा रहा, ज़रूरतमंद की मदद हो रही है और औलाद को तालीम मिल रही है, तो आप अमीर तरीन इंसान हैं। अल्लाह अगर आपका रिस्क खोल दे तो दस्तरखान लंबा कर दो, दीवारें नहीं। बंदे का बंदा बन जाना मुश्किल है, न पीर बनना मुश्किल है,
اور نہ فقیر۔ اکثر اوقات سچ کڑوا نہیں ہوتا، سچ بولنے کا انداز کڑوا ہوتا ہے۔ زندگی میں بہت سی باتیں ناقابل برداشت لگتی ہیں، لیکن یہ بات ہمیشہ حوصلہ دیتی ہے کہ اللہ کسی کو اس کی برداشت سے زیادہ تکلیف نہیں دیتا۔ اشفاق احمد فرماتے ہیں، میں نے اپنی زندگی میں چند باتیں سیکھی ہیں۔ ماں باپ کے علاوہ کوئی وفادار نہیں۔ عزت صرف پیسے کی ہے، انسان کی نہیں۔ غریب کا کوئی دوست نہیں بنتا۔ انسان جس کے لیے دل سے مخلص ہو وہ دھوکہ دیتا ہے۔ لوگ اچھی سیرت کے بجائے اچھی صورت کو ترجیح دیتے ہیں۔ جب یہ احساس پیدا ہو جائے کہ کون سا خیال میں عقل اور دانش سے پیدا کر رہا اور کون سا خیال مجھے دیا جا رہا ہے، تو پھر اسی لمحے کو ولایت کہتے ہیں۔ دنیا کے سامنے چیخنے سے اچھا ہے کہ اللہ کے سامنے رو لو۔ اللہ دکھ بھری داستان کو بڑے دھیان سے سنتا ہے۔ کچھ غم مٹا بھی دیتا ہے، کچھ الجھنیں سلجھا بھی دیتا ہے، لیکن اگر سارے ہی غم سلجھ جائیں تو آدمی اور اللہ کے درمیان بات چیت بند ہو جاتی ہے۔ اپنے غموں اور پریشانیوں کو سینے میں دفن کر دو۔ اگر انہیں چہرے پر سجاؤ گے تو کمزور ہو جاؤ گے۔ کبھی اس کو نظر انداز نہ کرو جو تمہاری بہت پرواہ کرتا ہے، ورنہ تمہیں کسی دن احساس ہوگا کہ پتھر جمع کرتے کرتے تم نے ہیرا گوا دیا۔ سب کچھ کھونے کے بعد اگر حوصلہ باقی ہے تو آپ نے کچھ نہیں کھویا۔ ایک فضول سی راحت اور آسائش آپ کو کیسے پرتکبر اور بے وقوف کر دیتی ہے۔ اگر دنیا آپ پر ہنستی ہے تو آپ بھی دنیا پر ہنسے، جو کہ دنیا بھی تو اتنی ہی مزاحیہ ہے جتنے کہ آپ۔ بوجھ میں اگر محبت نہ ہو تو وہ بے شک ایک تنکے کا بوجھ بھی کیوں نہ ہو برداشت نہیں ہوتا۔ جب کوئی ہر وقت تمہاری عیب جوئی کرے تو اس انسان کو مکمل طور پر نظر انداز کرو۔ واصف علی واصف فرماتے ہیں، اللہ کو پہچاننے کے لیے پہچان والے کو قبول کرنا ضروری ہے۔ جس کو عمل نہ کرنا ہو، دنیا میں سب سے زیادہ مجبوریاں اور دلیلیں اسی کے پاس ہوتی ہیں۔ کسی انسان کا مکمل خاموش ہو جانا چیخ کر رونے کے برابر یا اس سے بھی شدید ہے۔ یاد رہے کہ جب تک اندھیرا نہ ہو، لوگ جگنوں کو بھی ایک عام سکینہ ہی کہتے ہیں۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، ہر چیز کے ثواب کا اندازہ ہے مگر صبر کے ثواب کا اندازہ نہیں۔ جو محبت روزانہ نہیں ابھرتی وہ روزانہ مرتی ہے۔ تو اپنے آپ کو گندا کیے بغیر کسی شخص کو گندی نالی میں دبا کر نہیں رکھ سکتی۔ انسان اپنی راہ کی سب سے بڑی رکاوٹ خود ہے۔ آپ کا علم آپ کی زبان سے کم اور آپ کے کردار سے زیادہ ثابت ہونا چاہیے۔ گناہ جتنا بھی ہو، واپسی کے لیے پرواہ نہ کیا کرو۔ سیدھا اللہ کے حضور سجدے میں جاؤ تو اللہ معاف کر دیتا ہے۔ اللہ جانتا ہے کہ وہ آنسو کتنے تکلیف دہ ہوتے ہیں جو باہر ٹپکنے کے بجائے اندر گرتے ہیں۔ ڈگریاں تو تعلیم میں خرچ ہونے والے مال کی رسید ہے، علم تو وہی ہے جو کردار سے چھلکتا ہو۔ خوبصورتی تو ختم اور تبدیل ہو جاتی ہے، لیکن سیرت نہ ختم ہوتی ہے نہ تبدیل۔ اگر اللہ من جائے اور کہے کہ بول کیا چاہیے
تو آپ صرف اتنا کہنا کہ تیری رضا چاہیے